نصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد محترم سامعين ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بے حد افسوس کے ساتھ رنج و غم کے ساتھ میں آپ کو اس بات سے باخبر کرتا ہوں اور اطلاع دیتا ہوں کہ سال گزشتہ کی طرح ان سال بھی عید الاضحیٰ کی جماعت عیدگاہوں میں درگاہ شریف میں ادا نہیں کی جائے گی کیونکہ حکومت راجستھان کی جانب سے حال ہی میں جو گائیڈ لائن آئی ہے اس میں عید الاضحیٰ کی نماز کے لیے پابندی عائد کی گئی ہے۔ ہمارا مذہب بھی حکومت سے وفاداری کا حکم دیتا ہے۔ جس طرح ہم نے آج تک حکومت کی گائیڈ لائن کا پالن کیا ہے اسی طرح اس گائیڈ لائن کا بھی پالن ہمیں کرنا چاہیے۔ یہ پابندی ہمارے ہی لیے نہیں بلکہ تمام مذاہب کے تہواروں پر لگائی گئی ہے۔ لہٰذا میں آپ حضرات سے، مسلمانان اجمیر سے، امت مسلمہ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ عیدگاہوں میں، درگاہ شریف میں نہ جائیں اور امن و امان کو برقرار رکھتے ہوئے اپنے اپنے گھروں میں رہ کر چاشت کی نماز کا اہتمام کریں۔ چاشت کی نماز 2 رکعت سے 12 رکعت تک آپ پڑھ سکتے ہیں اور یہی آقا علیہ السلام کی سنت ہے۔ جب آپ عیدگاہ سے گھر تشریف لاتے تو چاشت کی نماز ادا کیا کرتے تھے۔ حدیث پاک میں اس کی بہت بڑی فضیلت آئی ہے، اس کا ذکر میں اپنے پچھلے بیان میں کر چکا ہوں۔ اور قربانی کے تعلق سے آپ حضرات جو قربانی کرتے ہیں، قربانی کا فریضہ انجام دیجئے، لیکن صاف صفائی کا خیال رکھیں۔ اور اللہ تعالیٰ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس وبا کو جلد سے جلد دفع فرمائے۔ اور یہ دن جو ہم نے دیکھے ہیں، جو حالات ہمارے سامنے سے گزرے ہیں، اللہ تعالیٰ ان حالات سے، اس وبا سے ہماری نسلوں کو محفوظ رکھے۔ تکبیر تشریق کے تعلق سے ان ایام کے اندر آپ حضرات تکبیر تشریق کا اہتمام کریں۔ تکبیر تشریق اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، اس کو پڑھتے رہیں۔ میں آپ حضرات سے اجازت چاہتا ہوں اس امید پر کہ آپ حضرات میرے اس بیان کو سن کر اس پر عمل کریں گے، مجھے امید ہے انشاءاللہ۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔